بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, امید ہے سب دوست سب بھائی خیریت نال ہوو دے. دوستو عمران اسلم وڑیچ, تسی دیکھ رہے ہو اپنا ویشی منڈی ٹی وی. دوستو سب تو پہلے ایک ریکویسٹ ہے, بھائی سمجھ لو دوستو, ویڈیو لائک کر دیا کرو, بہت مہربانی, بہت شکریہ تہاڈا. دوستو مال لیانے آ, مال وکھانے آ, مال دینے آ, مال پہنچانے آ, تھوڑی جی حوصلہ افزائی ہو جاندی انسان دی. باقی لینے دینے دوستو نصیب نے. امید ہے کام بھی تمہیں اچھا لگتا ہوئے دا, ویڈیو بھی اپنی بھی کوئی بھی پوسٹ کر رہا وا, ویڈیو بھی انشاءاللہ ہون ہر جانور دی سون تو پہلے اگے جی میں چڑھتی رہی چڑھتی رہے جی. نیٹ میں دوستو اپنا ٹھیک کرا لیا, اللہ پاک دے حکم نال ٹھیک ہو گیا جی. گاں ویکھو دوستو ماشاءاللہ عمر صاحب دے اللہ پاک نصیب کرے, تے بہت اعلیٰ گاں ہے, بہت اعلیٰ. دوستو دوسرا صبح گاں نے سنا ویڈ تے سامنے ہلی تھلو تیار ہی ہلی بھی ویڈ ہی نہیں کی انج, تو جی جی سامنے دے ویڈ انجے انجے ویڈ سوکھی ہوئے دی گاؤں دن دوستو نصیب. لیکن جانور شک کو نہیں دوستو. دوستو یہ گاں 232,000 دی پہنچ دیتی ہے, ٹھیک ہے جی. عمر فروخ اور 232,000 دی پہنچ کار کرائے اساں دینے وچ ٹھیک ہو گیا جی. اللہ پاک انہاں نصیب کرے چونی پینی چگنی دے, اللہ پاک دے سال میں کرے جی. اس تو بعد دوستو وڈیاں گاواں دی ویڈیو لائی, دوستو ویڈیو لائک ضرور کرو, بہت مہنگا مال ہے, بہت ہائی لیول دیاں گاواں لائیاں نے, حوصلہ افزائی کر چھڑیو جی. تہاڈی مہربانی, ریکویسٹ سمجھ لو, بار بار میں کراں دا, کمنٹ کر دیو, ویڈیو لائک کر دیو, ہو سکے تو شیئر کر دیا کرو. بہت سے دوست حوصلہ افزائی کر رہے ہو, تہاڈے بہڑا تامن کیتے تسی کر رہے ہو, بہت مہربانی دوستو تہاڈی. اللہ پاک خیر و عافیت نہ دے گاں پہنچائے, خیر نہ جائے. دوستو اور کو گل بات پوچھنی دسنی ہوئے, واٹس ایپ ایمو بنے ہوندے نے, میں ریپلے کر دینا. کال نہ چکا میسج کر دیو, میں انشاءاللہ جواب دے دینا. باقی انشاءاللہ آئی صاحب دے کال نمبر آن ہوندے نے, کس ٹائم بھی بیزی بھی ہون تاں وی دوبارہ کال کر کے پتہ کر لو انشاءاللہ ریپلے کرن دے. اگلی ویڈیو تک اجازت چاہواں گا دوستو. اللہ حافظ, دعاواں یاد رکھیو, اپنا خیال رکھیو, ویڈیو لائک کر چھڑیو. بہت شکریہ یار, ریکویسٹ سمجھ لو پائی دی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ پاک اس گڈی نو, اس گڈی دے ڈرائیور نو, اس گڈی جڑا مال ہے اللہ پاک انہوں خیر خریت نال اپنی منزل مقصود تک پہنچائے. جناب اسی یہ گائے عثمان حیدر صاحب نو بھیج رہے ہیں پشاور تو اگے تقریباً 25 to 30 kilometers. یہ بلیک گائے, اللہ پاک انہیں نصیب کرے, انشاءاللہ جندی بچی رہے نے, اللہ چگنی دے نے, اللہ پاک انہیں چوں نفع دے نے. ساری تے دعا ہے اور ساری دعاواں تہاڈے نال نے, اپنے دعاؤں یاد رکھ. بہت شکریہ جی, السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, امید ہے سب دوست سب بھائی خیریت نال ہوو دے. دوستو عمران اسلم وڑائے, تو دیکھ رہے ہو میشی منڈی ٹی وی. دوستو اے ڈبے باڑے کلر دی سائڈاں تے جے سنگ نے, تھوڑے جے تھلے نو بھی مڑے نے. اے گاں دتی اے راشد بھائی نو. راشد بھائی اللہ پاک تو نصیب کرے چونی پینی چگنی دے, اللہ پاک اے دے سالم میں کرے جی, زندگی کرے جی, اور خیر و عافیت نہ تہاڈے تک پہنچے. دوستو دوستو گاں دا رنگ فریزیاں نے, لیکن کراس گاں ماشاءاللہ ماشاءاللہ سوکھی گاں, تے بڑی جائز تے مقول قیمت وچ گاں دتی ہے بھائی اوراں نوں, تے انشاءاللہ اللہ پاک خیر و عافیت پہنچے جی. تھلو تیاری کردی پھردی گاں, انشاءاللہ تھلو ٹھک جائے دی کلے یار. بہت اعلیٰ تے بہت نور والی گاں ہوئے جی, اگاں ہوندے نصیب. دوستو بھائی جی, جی اس ٹائم جانور پہنچے تہاڈا اپنا چیک کر لیو, پاس کر لیو, تسلی کر لیو میرا بھرا, تو میسج ضرور کر چھڑیو. پہنچ جائے جس ٹائم جانور, جس بندے کا پہنچ, ریپلے کر چھڑیا کرو. دوستو یہ اتنی مہربانی کہ بھائی جی جانور پہنچ آیا ہے, ٹھیک ہے. جتھے اسی اتنا کرنے ہاں, یہ تسی بھی اتنا کر چھڑیا کرو, تہاڈی مہربانی دوستو. دوستو یہ گاں 150,000 دی انہوں نے دیتی ہے کرایہ بھائی اور دینا, ٹھیک ہو گیا جی. 150,000 دی ہے گاں دیتی بھائی اور, اللہ پاک انہیں نصیب کرے سون والی گاں جی, تو خیر و عافیت نہ پہنچے جی.
ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੋਸਤੋ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਰਵੇਗਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਪਸ਼ਪ ਰਵੇਗੀ। ਦੋਸਤੋ ਵੀਡੀਓ ਲਾਈਕ ਕਰ ਛੱਡਿਓ। ਦੋਸਤੋ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀਡੀਓ ਲਾਈਆਂ ਨੇ ਵੱਡੀਆਂ ਗਾਵਾਂ ਦੀਆਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਵੀਡੀਓ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹ ਵੀ ਲਾਈਕ ਕਰਿਓ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਿਓ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਕਰੋ ਨਾ ਕਰੋ ਵੀਡੀਓ ਨਾ ਵੱਡੀਆਂ ਗਾਵਾਂ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰ ਲਾਈਕ ਕਰਿਓ। ਦੋਸਤੋ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਆਲਾ ਗਾਵਾਂ ਨੇ ਦੋਸਤੋ, ਬਹੁਤ ਹਾਈ ਲੈਵਲ ਦੀਆਂ ਗਾਵਾਂ ਨੇ, ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਹੋ ਜਾਏ ਜੀ। ਦੋਸਤੋ ਆਈ ਸਾਹਿਬ ਦੀ, ਮੇਰੀ, ਸਭ ਦੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ, ਮੈਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਕਰਾਂਗਾ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਿਓ ਦੋਸਤੋ, ਵੀਡੀਓ ਹਾਜੀ ਹੋਰਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਬਣਾਈ ਹੈ ਗਾਵਾਂ ਦੀ ਲਾਈਕ ਕਰਿਓ, ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਹਾਜੀ ਹੋਰਾਂ ਦੀ ਹੋ ਜਾਏ ਜੀ, ਮੇਰੀ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏ ਜੀ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਦੋਸਤੋ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ, ਖੈਰ ਹੋਵੇ, ਖੈਰ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਇਸ ਗੱਡੀ ਨੂੰ, ਇਸ ਗੱਡੀ ਦੇ ਡਰਾਈਵਰ ਨੂੰ, ਇਸ ਗੱਡੀ ਦੇ ਮਾਲ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਮਕਸੂਦ ਤੱਕ ਖੈਰ ਉਹ ਖਰੀਅਤ ਨਾਲ ਪਹੁੰਚਾਏ। ਜਨਾਬ ਅਸੀਂ ਇਹ ਡੱਬੀ ਬੈਡ ਰਾਸ਼ਦ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਭੇਜ ਰਹੇ ਹਾਂ ਮਨਸੇਰੇ, ਸ਼ਕੀਲ ਪੋਲਟਰੀ ਫਾਰਮ ਕੇ ਸਾਥ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਨਸੀਬ ਕਰੇ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਖੈਰ ਖਰੀਅਤ ਨਾਲ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਅਜੇ ਸਾਹ ਲੰਮੇ ਕਰੇ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੁਗਲੀ ਨਸੀਬ ਕਰੇ, ਸਾਡੀ ਤਾਂ ਦੁਆ ਹੈ। ਆਪਣੀ ਦੋਵਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ ਕਰੋ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ, ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ। ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ ਤੱਕ ਇਜਾਜ਼ਤ ਚਾਹਵਾਂਗਾ ਦੋਸਤੋ, ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼, ਦੁਆਵਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ, ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਓ ਜੀ, ਵੀਡੀਓ ਲਾਈਕ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ ਦੋਸਤੋ, ਵੀਡੀਓ ਲਾਈਕ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਵੱਡੀਆਂ ਗਾਵਾਂ ਦੀ। ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼, ਫਿਰ ਮਿਲਾਂਗੇ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਨਾਲ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਫੀ ਮਾਨਿਲਾ।